الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبعي ساتي دل جي محبت سامب آواز بلندر شريف پڑو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل صد احترام علماء اكرام انتهائي ذي وقار ساتھیو موجہ محترم دوستو بھائرو اہم بزرگو توائیں ساہین گوٹھا محمد عالم بامبھن جے اندر حالانی محراب پر میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم دے عنوان سا منعقد کل اججے ہن پورام میں اللہ جے پاک قرآن جی محفل میں یقیناً محض اللہ رب العزت کے راضی کرنے جی نیت سانگ اٹھیا ہوں دعا ہے تا اللہ تبارک و تعالی تمہاں اے اسان جی ہن حاضری کے منظور و مقبول فرمائے
کافی وقت گزری ویو اثر جے نماز جو وقت بے قریب قریب صبح کا پروگرام ہلیو ماشاءاللہ کافی بزرگن عالمن جا بیان بھی تھی گزری ہیں ماں بے صرف مدینے جے میر جے عاشقن عشاق کے مصطفیٰ میں پہنجو نالو لکھرائن جی نیت سا حاضر تھیو ہاں کوشش کیا تو تم مختصر وقت میں بچار گالی ہوں عرض کیا دعا ہے اللہ تبارک و تعالی موکے حق سچو گالائن ان جے سمجھائن اما کے ان جے سمجھنا ایسا سبنی کے تمام گالن جے متا عمل کرن جی توفیق نصیب فرمائے قرآن پاک جی ماں ہکڑی آیت اما جے سامو تلاوت کئی رب تو فرمائے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اساں جو عقید و ایمانات اللہ جو پاک قرآن سچو اب گلائی نالو چاو اللہ جو پاک قرآن آواز موتا ہی اچھے گھڑ میں گھڑ چاو اللہ جو پاک قرآن اللہ جو مدد کے مجبور نہ تھو کیا اندھا جو آواز و حالانی تھی یا میرا پرتائیں یا نوشر و فیروز تھی ونی پر موتائیں ضرور چھے چو اللہ جو پاک قرآن جے کو انگال کے نمنے ان جلائے لچو ہی لچو ان جی دنیا بے خرابا اللہ جو قسم تو ان جی آخرت بے خرابا رب تو فرمائے قل مجھا محبوب اچھا مجھا محبوب گل ہائے قل مجھا محبوب ما اللہ جے بانن کے بدھائے قل مجھا محبوب پنجی امت کے بدھائے ان کنتم تحبون اللہ جے کریں تہاں چاہو تھا تا اللہ اساسا محبت کرے اب توجہ آئے نا گھنو وقت کو نیما گھنے تفسیر میں نوین جے کریں تہاں چاہو تھا تا اللہ اساں سام محبت کرے ماں بارہا چاہوا تا بابا اساں کلموئی انجے لئے پڑھنا ہوں تا رب اساں سام محبت کرے اساں نماز انجے کرے پڑھنا ہوں تا رب اساں سام محبت کرے اساں رمضان شریف جا روزہ انجے لئے رکھنا ہوں تا رب اساں سام محبت کرے اساں مالن جو حساب کرے زکاة انجے لئے دینا ہوں تا رب اساں سام محبت کرے اساں پیسے جے باوجود بنی کرے کعبت اللہ جو طواف کنا ہوں عمرو کنا ہوں حج کنا ہوں تا رب اساں سان پیار کرے محبت کرے اساں مٹن مائٹن پاڑے وارن جو خیال انجے کرے کنا ہوں تا رب اساں سان پیار کرے اساں قرآن پاک جی تلاوت انجے لائے کنا ہوں تا رب اساں سان پیار کرے اساں پنجن بچن کے قرآن انجے کرے پڑھائی نہ ہوں تا رب اساں سان محبت کرے پیار کرے اساں چنگا کم انجے کرے کنا ہوں تا رب اساں سان پیار کرے محبت کرے بارے توجہ کنا ہے رب تو فرمائے قل مجھا محبوب پنجی امت کے بدھان ان کنتم تحبون اللہ جے کرے تہاں چاہو تھا تا اللہ اساں سان محبت کرے وہ مجھا محبوب پنجی امت کے بدھائے صرف ہکڑو شرطہ ابا کیڑو شرطہ فَتَّبِعُونِ پَجِ امت کے چوتا تُجھی امت تُجھی اطاعت کرے تُجھی تابداری کرے تُجھی فرما برداری کرے سبحان اللہ میں سسی نہ تھے اجمان دے سنگایوں ہاں تک کیڑا کیڑا مدینے جمیر جا عاشق ہو سبحان اللہ محبت سا ضروری نہ ہے ہزارن جو مجموع ہو جے تم اساں جو بیان تھے باقی بٹرے من ہو جندہ بیان نہ تھے یہ نہ ہے بمانو ہوندا تب اساں جو فرضات قرآن جو پیغام پہنچایوں امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ ہکڑے گوٹھ میں ویو بیان کرنا جلا ہے بیان کرے فارغ تھیو مجموع ہلیو ویو ہکڑو مانو ڈوڑندو بھجندو سہ کندو آیو اچھی ڈٹھیں دے جلسو ختم تھی ویو جلسے جو اختتام تھی ویو ان جی زندگی میں کنے شاہ صاحب اسا ملاقات بے کون تھی ہی ڈٹھیں ہکڑو شخص بیٹھوا اچھی کرے انہوں نے ملیو وہ شخص پان سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ ہو چیزیں جلسو پرو تھی ویو چا جلسو تو پرو تھی ویو چیزیں ماں بدو سفر
كيوا صرف ان نیت سا تما سید عطا اللہ شاہ بخاری ہی تقریر بدھا اے مجھو سفر تے صحیح ہلیو ویو بھائی دو پدھو کرے آیو ہاں بھجدو آیو ہاں دوڑندو آیو ہاں خرچ کرے آیو ہاں اللہ اکبر کبیرہ سید عطا اللہ شاہ بخاری ان کے جو تو سفر کرے امیر شریعت جی تقریر بدھن آیو ہاں جسی ما صرف ان جو بیان بدھن آیو ہاں جی خبر ہے نا ما ان جو سجو بیان بدھوا وہ تو ما تو کہ ان جو بیان بدھایا کتابن میں لکھیو پیو تا امیر شریعت ان کے وہاریو ان کے بدھائیں بھی کون عطا اللہ شاہ مایا نہ ان اخلاص تے نظر تکر خلوص دل تے نظر تکر اللہ اکبر ان کے وہارین ڈیڑھ کلاک جی تقریر جکا بیان میں کئی ہیں وری ان ہکڑے مانو جے سامو سجی تقریر بھی رکھیں جی زبا عطا اللہ شاہ بخاری یہ تقریر کئی جگہ تو کہ بدھائی چیزیں بس تجھی وڈی مہربانی ہے عالم جو خلوص ہو خلوص دل ضروری یا خلوص نیت ضروری یا جگر ان تقریر میں اخلاص نہ ہو دو تو بیان کیڑے کم جا اب گل سمجھ مچے تھی نا اساں جے نیتوں کے رب جانے تو اللہ جو قسم حالانکہ مجھے طبیعت ٹھیک نہ ہے مجھے گلے بنی پاس نہ ہیڑو ہیڑو سجلا سخت تکلیف ہے مجھے ٹریوں نیا میں انٹی بائٹک دھران دو پر کوئی مجھے فرق کونے ڈاکٹر چوندہ نندر کرا کیا سندہ پنجٹھنی ہے بیان نہ کر بیان نہ تو کیا دا شادی کاوڑ جندہ بیان کیا دا سنیا کم اللہ دا بہرحال اللہ سے توفیق دی دو انشاءاللہ مالی توجہ کیوں مجھا محبوب پجی امت کے بدھا دیکھنے چون تھا تا اللہ اساسا محبت کرے پو پجی امت کے چو تا تو جی اطاعت کن فرما برداری کن ایما چون ہوا بارہا خدا جو قسم محمد عالم با بھنوارا جیکنے تو کے مدینے جے میر جی فرما برداری سکھنی آ تا مدینے جے میر جے صحابہ کھا سکھیا سبحان اللہ تو کہ عشق سکھڑو آ پیار سکھڑو آ حضور جے صحابہ کا سکھ تو مکے چمڑ دین قوت عشق سے لمبو بیان نہ کنم 15 منٹ تھی وین باقی 15 منٹ انشاءاللہ سبحان اللہ میں سستی نہ تھے قوت عشق سے ہر بست کو پالا کر دے قوت عشق سے ہر بست کو پالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے اللہ اکبر کبیرہ مدینے جے میر جے صحابہ جے شان جو کیر مقابلو کدو صحابہ جے مان جو کیر مقابلو کدو صحابہ جے مرتبے جو کیر مقابلو کدو صحابہ جے فضیلت جو کیر مقابلو کدو رب محمد جو قسم اوے مدینے جے میر جا صحابہ جن پینجو گھر بار مجھے آقا جے قدم تا قربان کرے چھڑیو اوے مجھے سائن جا سپاہی جے پینجو مال ملکت آقا جے قدمن تا قربان کرے چھڑیو اوے مجھے سائیں جا سپاہی جن پہ جا بچہ بار آقا جے قدمن تا قربان کرے چھڑیا اوے مجھے سائیں جا سپاہی جن پہ جی جندویں جان آقا جے قدمن تا قربان کرے چھڑی اللہ اکبر کبیرہ کتابن جے اندر چے تھو مدینے جی سرزمینہ مدینے جو میر آمینہ جو لار منی جہان جو سردار نبیان جو سردار نبی رسولن جو پگدار نبی کائنات جو مہدار نبی اے اللہ جو دل بر اے نبیان جو افسر اے شافی اے محشر اے ساقی اے کوسر اے بلند و بالا قدر اے رحمت جو سمندر مجھے سائی موجودا حضور جا صحابہ بھی موجود ہے مجھے سائی مدینے جی دھرتیت اعلان کرو یا ایوہ نبی جو چاہی دل کفار والمنافقین نافقین وغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر او مجا صحابیو جہاد جو اعلان تھی وا اے کافر کاہ کرے آیا ہن او جے میدان میں ہلنو انن کافرن سا مہادوٹ کرنو اللہ اکبر کبیرہ او مجا صحابیو مجا بچہ مار بے قربان کرنا ہن تے جو چانیو بے قربان کرنے ہن تے جو مال بے قربان کرنو ان
الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والانجيل والقرآن الله اكبر كبيرا مجھے سائیں جو سپاہی وفادار جان نثار سچو یار عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے تھے جنہیں مجھے سائیں جہاد جو اعلان کیو مجھے سائیں جو سچو یار مدینہ جے میر جو مرید مجھے سائیں جو شاگرد مجھے سائیں جو مقتدی حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ مجھے گھر کا باہر نکتو آقا جے خدمت میں آئے جہاد جو اعلان بدی محجے میدان میں آئے اللہ اکبر کبیرہ او محمد عالم با مرجا غیور مسلمان صحابہ جے شانت نظر تکر مانت نظر تکر مرتبے تے نظر تکر وفاداری تے نظر تکر ان اطاعت جا عالم مثال قائم کرے چھلیا تو کہ کیڑی اطاعت بدھائے کیڑی اطاعت بدھایا حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے جنہی ما حضور جے خدمت میں آئیم مدینہ جے میرت حتر تے بیعت کی بیعت کرے ما کلموں پڑی اسلام کے قبول کرے ما آقا جے خدمت میں آئیم اے عرض کیم فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او مجا سائیں مجھو ابو تہاں تے قربان مجھی اما تہاں تے قربان سائیں مکے کا نصیحت تکے سائیں مکے کا نصیحت تکے اللہ اکبر یہ جو مرید مرشد جے خدمت میں بھی دعا مقتدی امام جے خدمت میں بھی دعا شاگرد استاد جے خدمت میں بھی دعا سائیں کا نصیحت تکے سائیں کا مبول چوتا شہی حضرت جابر مدینہ جے میر جے خدمت میں آئے اے آقا تا مرشد تو بھی مرشد ہو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی شان محمد مصطفی شان صحابہ شان صحابہ نعرہ تکبیر حضرت جابر جو فرمائے مسائیں جے خدمت میں بس ایکٹرے گالیو بیان کرے ماں بھائی اس خطب تو کہ ہماری توجہ کیوں مسائیں جے خدمت میں ائم سائیں مجھے ابو تہاں تے قربان مجھے اما تہاں تے قربان سائیں کا نصیحت تکیو مہربانی تکیو توجہ کجو حضور فرمایو جابر لا تحسبن ابدا جابر کدے پنجی زندگی میں پنجی زبان کھا گار نکڑ جائیں کریں پنجی زندگی میں پنجی زبان کھاں گار نکڑ جائیں گندو نکڑ جائیں اللہ اکبر حضرت جابر تو فرمائے جہن دیہ آقا مکھے نصیحت کی توجہ ہے نا جہن دیہ آقا مکھے نصیحت کی ان دیہ کھاں وٹھی کرے جابر جے زبان کھاں کدہیں بھی گار نہ نکتی نہ کہیں بکری کھے ماں گار ننم نہ کہیں اٹھا کے گار ننم نہ کہیں جانور کھے گار ننم نہ جابر جے زبان ماں کہیں انسان کھے گار ملی مرن کھڑیے تائیں جابر مدینہ جے میر جے ان حدیثتے عمل کرے دکھاریو ایسانیو چالا ہوٹل نے جگہ مانوں بیٹھائیں تجربو کرنو تو من کرے مول کے بمن ونی ہوٹل تے وہندا کیو گار جا کڑکا ہن اللہ جو قسم ایک دو ہلے ٹی وی تھی ہلے میوزک تھی اے ننگی عورتو تو ہلن ہوئی اللہ جو عذاب اللہ جی لعنت پئی وسے تھی یا تے پنجی جگہ تے متا ٹھ کاٹ لگا پیا ہوندا زبان ما گارن جا کڑکا ہوندا اٹھندے گار وہندے گار تاڑے تے گار گلہن میں گار انا للہ و انا الیہ راجعون یہ اطاعت محمد الرسول اللہ ہے ایسا مدینے جمیر جا عاشق ہوں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے تو ہکڑے جارے مکے آقا سڑیو ابو ذر لبیک و سعدیک یا رسول اللہ آقا جی خدمت میں آئیم بیٹھم آقا فرمائیو ابو ذر ماں ہکڑی نصیحت تو کیا ہے توجہ آئے ابو ذر ماں ہکڑی نصیحت تو کیا ہے نصیحت صحیح نصیحت کہو اللہ اکبر مدینہ جی میر فرمائیو ابو ذر کدے ہیں بے کہیں کھان کائی شئی نہ گھر جائیں
هكذا تو غورانو تي ويو خا دو پی تو سمجھو تا كنجي درت ويو بابا چامر دي اٹو دي دنیا وارا پان وچھن وارا ہندین وارو كيرا گلائو كيرا مجھے سائن جو پیغام بتا ایو ہو نا پیغام چاہو مرے توجہ کجر حضرت طارق المحاربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے تو مدینہ مکہ جی بازار ہوئی بن المجاز جيما بازار جي اندر بيٹو نٹو مگڑو اللہ جو بانو ونے تھو بازار میں اعلان تھو کرے رنیو تھو کرے مانون کے پکارے تھو مانون کے سدے تھو زبان تے ہے لفظ تر جتو لا الہ الا اللہ تفلحون لا الہ الا اللہ تفلحون لا الہ الا اللہ تفلحون او مکے وارو عبادت جے لائے پکیلو اللہ ہوا حاجت روا اکیلو اللہ ہوا مشکل کشا اکیلو اللہ ہوا ہر جگہ تے موجود اکیلو اللہ ہوا واجب الوجود اکیلو اللہ ہوا علام الغیوب اکیلو اللہ ہوا آسمان کے خلقن وارو اکیلو اللہ زمین کے وچھائن وارو اکیلو اللہ سچ کے روشنی دین وارو اکیلو اللہ چند کے چاندو کی دین وارو اکیلو اللہ اللہ ستارن کے نور دین وارو اکیلو اللہ ہواؤں کے خلقن وارو اکیلو اللہ سمندرن کے خلقن وارو اکیلو اللہ دریاں کے خلقن وارو اکیلو اللہ جانورن اے ترندن کے خلقن وارو اکیلو اللہ پکھن اے پرندن کے پیدا کرن وارو اکیلو اللہ انسانن جنن فرشتن کے خلقن وارو اکیلو اللہ عزت جو مالک اکیلو اللہ ذلت جو مالک اکیلو اللہ اولاد دین وارو اکیلو اللہ رزق روٹی دین وارو اکیلو اللہ زندگی جو مالک اکیلو اللہ موت جو مالک اکیلو اللہ خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان نارا تكبير بلند على شان القرآن بيت بلند شان القرآن شان القرآن أزمة القرآن شان الصحابة نار التكبير الله أكبر كبيرا هر شيء جو خالق مالك كيرا گلے گلے كيرا اکیلو اللہ ہماری توجہ کجو حضرت طارق المحاربی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے تو میں بن المجاز یہ بازار میں ہوں پھر اللہ جو بارو بنے پیو رڑی پیو کرے بازار میں لا الہ الا اللہ تفلحون لا الہ الا اللہ تفلحون اے بازار اور عبد ہو لا الہ الا اللہ تے عمل کیو کامیاب تھی ویندو کامیاب تھی ویندو کامیاب تھی ویندو اللہ اکبر جی ماں ڈٹھم تو ان جے کڈے کڑو بیو شخص پیو ہلے ان جے ہتھ میں پتھر ہا وہ پتھر ان کے پویا چٹے پیو پتھر پویا ان کے ہنے پیو اے بازار میں رنی پو کرے یا ایوہ الناس لا تطیعوہ فانہ کذاب نعوذ باللہ یا ایوہ الناس لا تطیعوہ فانہ کذاب اللہ اکبر لوگو اے مانو بدھو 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 انسانو ان جی اطاعت نہ کجو ان جی فرما برداری نہ کجو تو تو ہے کوڑو آ جما گڑے کا پچھم تے یو لا الہ الا اللہ جی صدا ہرن وارو گیو کیرا یو کیرا تا ساتن بدایو جے کو یو لا الہ الا اللہ تفلحون جی صدا تو ہنے ایو خواجہ عبد المطلب جو پوٹرو عبد اللہ جو پٹرو محمد بن عبد اللہ ہے
اکبر کبیرا ما چمن پتھرن وارو کیرا چن کو پویا پتھر تو چٹیس نے ایو بے خواجہ عبد المطلب جو پٹ ان جو چاچو جن جو نالو ابو لہبا مسلمانو دین اسلام تہاں سان ائی نہ پتو اللہ جو قسم ونی حضور فرمایو نا تے سوا لکھ نبیین دے متھا امتحان تکلیفوں آیا حضور فرمایو جے کہ تکلیفوں ماں محمد کریم دے متھا ایو اوہ تکلیفوں کہ جے متھا بھی کو نہ ایو خدا جو قسم بہرحال مارے توجہ کیو ابو ذر غفاری فرمائے تو سائیں فرمایو ابو ذر کدہ بھی کہ کھا کئی شے نہ گھر جائیں جو ہکڑی کھادو پیتو اللہ جی ذات یہ تا گھرنی اللہ کھائے اے بھی سائیں فرمایو ابو ذر کہ شے جی ضرورت ہو جائی اٹھی وا شے پان کھن جائیں کہ کا سوال نہ ک جائے اسا میں امانہ یا شے ادائیو گلاس گلاس کھنی دے جائے یار یار یہ پانی پانی تے کھنی دے جائے یار یہ پلیٹ کھائیو تے اچھا یہ تھا یار کرسی تے کھائیو تے میرا ویہا تڈو رومال تے کھائیو اللہ اکبر ابو ذر غفاری فرمائے تو جنے سائیں مکھ یہ نصیحت فرمائی ما ان دی حق سائیں دی نصیحت تے ایڑو عمل کیو اڑی اطاعت کی جنے ما اٹھ تے سوار ہوندو ہم مجھو چابک مجھے ہتھ میں ہو اٹھو ہڑو متھے آ مجھو چابک اٹھ تا کری پیو کہ حضور دی نصیحت یاد ہوئی ما کے کے سوال نہ کیو تے چابک بلا زمین تا کھنی تے کہ حضور تے نصیحت تے عمل کندے ماں پجے اٹھ کے وہارے پجے اٹھ تا لہی پجو چہ بکھنی وری اٹھ تے سوار تھی پجے اٹھ کے اٹھارے وری پاو سفر کے شروع اے اساں جی تاج جو چھا حالا ہاں سائیں پنجی تاج دی حالت نظر کیوں آہوں تو حضور جا عاشق آہوں تا عاشق پر اتا تے نظر کیوں خدا جو قسم اساں جا حال ایہ ہن جو انیا تے جہاد جو اعلان تے نہ تھیو انیا عالمن جہاد جو اعلان نہ کیو جہاد جو اعلان تھی لو پو مرس مانن جی خبر پوندی انیا اعلان تھیو تے یار فلسطین وارا اسا مسلمانن جا بھاو رہن المسلم اخو المسلم مدینے دے میر فرمایو مسلمان مسلمان جو بھاوا اسا چوندا اسا جا بھاو رہن بولا نہ تے ایو بے اعلان کیو تے ظالمو انن بارڈن کے کھولیو اسا کے اجازت دیو انشاءاللہ اے جمعیت علماء اسلام جا چاند نثار بجن متھن سا کفر بدھی کرے فلسطین دے سرزمین تے فنی کرے قبل اول بیت المقدس جو تحفظ فنی کرے پان کدا انشاءاللہ نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام حضرت مولانا فضل الرحمن علامہ راشد خالد محمود سمرو صاحب علامہ طارق خالد محمود سمرو صاحب نعرہ تکبیر انیا رستہ نہ کھلیا ہیں جے عالمن حکم کیو تے کیڑا کیڑا مرد مجاہد انشاءاللہ فلسطین دے سرزمین تے ہلدا انشاءاللہ بولا نا جان دے لکھی یا سوچے سمجھے وعدہ کیو اسا مال نہ تھا کڑی سکو مال انشاءاللہ اللہ سیما جے نے ایمان دے جذبے کے قبول فرمائے انشاءاللہ اللہ جو قسم کھوڑ سارا ساتھی اسا سا رابطے میں آیا کھوڑ سارا سائیں جے اجازت ملے تے اسا کے بدھایو اسا منن جے ہانے جو ہانے تیار ہو ایمان زندہ ہے سائیں ایمان آہے انیا اللہ جو قسم دنیا ہی نتھی ہلے سچی دل سے اللہ اللہ کرنے والا ہیں ماجم پر اساں جے دلن میں ہن دنیا جی محبت ایڈی اچھی ویا جیسی تیں رستہ کھلن تے سی تیں بیو کچھ نہ تھا کرے سگاؤں تے انن بھاورن جی مالی مدد تک کرے سگاؤں تھا کینیا 5 روپیہ کینیا 50 روپیہ کینیا 500 کینیا 5000 جکو اللہ سائیں جے کے حال دنوا مسلمانو کوشش کیو جے کے تنظیم فلسطین کم کن تھو اللہ جو قسم انن بچن جے علاج جلائے دواؤں کونن انن بچن کے پٹی بدھن جلائے او پٹی موجود کون ہے کھائن جلائے اٹو موجود کون ہے پین جلائے پانی موجود کون ہے ایسا جا بچہ حلال حرام کھرائیوں بیٹھائیوں ہلو بابا کم کے اللہ اللہ سے معاف فرما انا للہ و انا الیہ راجعون مالے توجہ کر باتم اطاعت محمد الرسول اللہ دے نظر تے کر جنے مجھے سائیں جہاد جو اعلان کیو حضرت حنزلہ گھر ماں ڈول دو آیو اللہ اکبر جنے خبر پیو حجہ میدان تے جہاد کرنو آیو میدان تے جنگ میں شامل تھی رہو واہ جو گڑھو واہ جو گڑھو واہ جو گڑھو او محمد عالم بامر جا غیور مسلمان کافرن کے آو جی تھنو یاد کرائے چھنی گڑھنے گڑھنے شہادت جو جام پی رہو تیرے جنگ پوری تھی مجھو سائن سے پیو کیڑا صحابی زخمی ہن کیڑا صحابی شہید ہن توجہ
روک جائے جنہیں مجھو آقا حضرت حنزلہ جے متھا آئے شہادت جو چھاپ پیوے آقا حضرت حنزلہ جے چہرے کے رٹھو مجھے سائیں فرمائے اوپا محمد کریم جا صحابیو مجھو حنزلو شہادت جو چھاپ پیوے بڑے مرتبو تک کمائے وے بڑی فصیلت تک کمائے وے جنت جو حق دار دبڑ جی رے پر ابو دو مجھے حنزلے کے حالے اللہ جا فرشتہ غسل نئی ویاہی مجھے حنزلے کے اللہ جا فرشتہ ہانے غسل لئی ویا ہیں صحابہ فرمائتا جیسا حضرت حنزلہ جے وارن تے نظر کئی سے تو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ جے وارن مبارک علمہ پانی جا تازہ قطرہ ٹرمن پیا حسن جو زی آقا بلا فرشتن غسل چھوڑی نو آقا فرشتن غسل چھوڑی نو آقا چو یو ماں تہا کے نبود ہیں نم حنزلہ جی گھرواری کھاں پچھ جو فرشتن حنزلہ کے غسل چھوڑے نو ہلے اطاعت تے نظر تک جائیں تو آخری گال تو بیان کیا اللہ اکبر صحابہ پردے جے اتمام میں آیا حضرت حنزلہ جی گھرواری کھاں پچھوں تو حنزلہ کے شہادت کھاں پو اللہ جے فرشتن غسل دنو آخر کار چھاجے کرے غسل چھوڑے نو آقا نبو دھائیو آقا تحجلہ چھائیو تو انہ کھاں پچھ جو سوجھو گرے محمد عالم با بھنا جا غیور مسلمانو حضرت حنزلہ جی زوجہ محترمہ گھرواری ابو دھائیو تجنے آقا جہاد جو اعلان کیو حضرت حنزلہ جی کنن تے آقا جا لفظ پہتا تجہاد جو اعلان تھیو ان وقت حنزلہ غسل جنابت میں ہو غسل جنابت میں ہو اترو بھی انتظار نکی بتما غسل کیا بیعت بھی تھی پہ آقا جے حکم کے ادا کرنے میں تاقیر تھی پہ اللہ جے امر جے پورے کرنے میں دیر تھی بنے اترو انتظار بھی نکی گھران نکتو جہاد جے میدان میں آئیو اے فردے فردے شہادت جو جام پیویو اللہ اکبر شہادت جو جام پیتو تو حنزلہ کے غسل بھی رب جے فرشت نچی پانا دنو ان اطاعت جو کیر مقابلو کن خدا جو اسا صرف اترو تھا جو بابا اطاعت اوہا کر جگہ صحابہ کرے لکھریا اسا جا لو جوان اسا جا کے ساتھی عشق رسول میں ایڈو اکتے بدھی تھا وین جو شریعت جا سمورا لیکائی لطارے تھا وین اچھا جو اطاعت صحابہ سے کھاریا حضور جا سمورا صحابہ ستارن مانگو رہن ایک صحابی جی دامن کے پکڑی دو ہدایت بارہ پر جی بھی دو حضرت عبداللہ ابن عمر بیٹھو ہو کڑھے کڑھو صحابی بیٹھو انہیں صحابی نچھ دی نہیں ابا نچھ سمجھو تھا چھکا چھکا نچھ چھکا گال مڑی سا گیا نچھڑی نہیں نچھڑی چھئی الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ لفظ جو چاہیں تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے جو چھاتو چاہیں چھاتو چاہیں چی ماتا چاہیو الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ چی اللہ جبانا جے کو آقا سکھارے ویو اساں کے آقا جے حکمن جے مطابق ہلنوا جے کو آقا سکھارے ویو اساں کے آقا جے حکمن جے مطابق ہلنوا آقا فرمایو تیرے چھکا چے نچھا چے تو چھکا دیانا وارو چے الحمدللہ علا کل حال بدھن وارو چے یرحمک اللہ وری جے نچھ دینی اوہو چے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم اللہ اکبر تو جملہ ٹھیک چے لیکن آقا یو نہ ہے سکھارے ہو آقا یو سکھارے ہو الحمدللہ علا کل حال چمڑو صحابہ سبق دئی ویا وہ اساں میں زندگی اوہ گزارے ہوں جے مدینے جے میر سے کھاری اساں جو دیں ہے کم بھی کیوں تھا عشق میں ہے کم بھی کیوں تھا عشق میں ہے کم بھی کیوں تھا عشق میں بابا عشق ٹھیکا ضرور کرنو وفاداری کرنیا جان ساری کرنیا پر حضور جے صحابہ جے زندگن کے پڑھو دین موجودہ اسلام موجودہ شریعت موجودہ قرآن موجودہ حدیث موجودہ انہیں جے مطابق پنجی زندگی گزار اج موسا وائدو کر تا انشاءاللہ اج کھاپو ما اطاعت محمد الرسول اللہ ان قرآن جے حکم جے مطابق قدم آئے گو انشاءاللہ چاندوارو نعرے تکبیر عظمت قرآن بیت بلند عظمت قرآن عظمت قرآن شان صحابہ شان صحابہ نعرہ تکبیر خدا جو قسم اطاعت کندو بو پریشان نہ تھیو ضرور مدینے جمیر جی شفاعت نصیب تھی دی انشاءاللہ چونہ با
باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے چمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جالی مجھے بھی عطا ہو وہ جذبہ ابو ذر مجھے بھی عطا ہو وہ شوق بلالی تنویر ہی تنویر ہے منہ سے نکلے جو بھی جملہ حق کی وہ تقریر ہے سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر کیسا ہوگا وہ مسافر جس کی یہ تصویر ہے قل ان كنتم تحبون الله مجھا محبوب پر امت کے چو جگہ نے چاہے اتھا اللہ اساں سا محبت کرے فتبعونی بولن کے چو تجھی اطاعت کن تجھی فرما برداری کن تجھی تعبیداری کن يحببكم الله اوے تجھی اطاعت کنا تعبیداری کنا فرما برداری کنا مجھا محبوب اما اللہ پان انن سا محبت کنم اطاعت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہو انشاءاللہ اللہ جی محبت بھی ملن دی آخر میں ہکڑو وائدو کیو اطاعت محمد مصطفیٰ بھی کہو پر جن جو قرآن سا پیارا جن جو محمد الرسول اللہ سا پیارا جن جو آقا سا پیارا جن جو آقا جے غلامن سا پیارا علماء حق و علماء دیوبن جی بھی عزت کہو اب عالم جو ادب کندو عالمن جو احترام کندو انشاءاللہ عالمن بے اعلان کیا ہیں ایکڑو اعلان بند ممبر جو کراچی جی سرزمین تے ظہر جی نماز بند ممبر ظہر جی نماز امن مارچ وڈے تم ترا کساں شان شوکت سان الحمدللہ تقریبا ننگر پار کر جے علاقے میں پوتیا رات کھپرے میں ہا سندھ جی تقدیر مٹجن واری ہے انشاءاللہ پریشان نہ تھیو ہر پاسے کا انقلاب جو صدا ہانے اچن تھیو جگہ رنی ہوں نہیں رنی ہوں کوئی رنی ہوں بدائی نہیں دانے چھاتو تھے خبر پہ تھی تو بابا جگہ لتا آئیا ہوا صحیح آئیا رنی ہوں رہے کتھا کتھا دیو چند تہاں جی ایا ایا جدو جہد جاری رہے انشاءاللہ ان سندھ کے واگن جے واتما آزاد کرائیں دا نارے تکبیر قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمن علامہ راشد خالد محمود سمر صاحب قدم بڑھاؤ قدم بڑھاؤ راشد صاحب قدم بڑھاؤ طارق خالد محمود سمر صاحب جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام نعرہ تکبیر نومبر جو اعلان تھو ان سندھ امن مارچ و طوفان اقصا جو اختتام کراچی دی سرزمین تے تھیندو نومبر تے قائد ملت اسلامی حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب جن خصوصی شرکت کندا اے برادر مسلم جانشین شہید اسلام حضرت علامہ راشد خالد محمود سمر صاحب جن فرمایو جیکا ساتھی سندھ ما جاتا اچھی سگن تھا ان پروگرام میں ضرور اچن شرکت کن کوشش ضرور کیو کراچی والے پروگرام میں ضرور شرکت کیو نومبر ایں بیو اعلان 30 نومبر 30 نومبر خمیس جے ہاڑے تے لارکانے جی سرزمین تے ہر سال جیا ہن سال پہ عظیم الشان فقید المثال شہید اسلام کانفرنس جو انعقاد کیو ویو جنا مہمان خاص فرزند مفتی محمود قائد ابن قائد امام الانقلاب قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالی جن ہونا سجی جماعت کے 30 نومبر لارکانے والے پروگرام میں ہر قیمت تے انشاءاللہ شرکت کرنی ہے اب سمورا ساتھی شرکت کنو اے مجھو دعوت اتہاں تہیں یا دعوت پنجن دوستن یارن مٹن مائٹن عزیزن رشتے دارن تہیں پہنچائے جو زندگی رہی تا انشاءاللہ 3 نومبر تے لارکارے میں اے 2 نومبر تے کراچی میں پہجی ملاقات تھینی ماجے کو چیوں اللہ تبارک و تعالی منظور و مقبول فرمائے زندگی باقی ملاقات باقی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین